नबी फरमाते हैं इल्म हासिल करो माँ की गोद से कब्र तक। 50 साल का वो भी इल्म हासिल करे, 60 साल का वो भी करे, 70 साल का वो भी करे, मगर हजरत भी पढ़ाते हैं और भी पढ़ाते हैं। हिंदुस्तान में कोई मदरसा ऐसा नहीं जहाँ 40-50 साल के बुजुर्गों का दाखिला होता हो। तो कौन सा ऐसा मदरसा जहाँ पर बुजुर्गों का दाखिला होता हो? तो फिर इल्म कहाँ हासिल करेंगे? इस हदीस पे अमल कहाँ होगा? अल्लाह अल्लाह सुनो प्यारे, तुमने ये काम किया, बहुत अच्छा किया। 150 या 500 रुपए चाय में उठा देते हो, गुटके में उठा देते हो, मेहमान नवाजी में खत्म कर देते हो। अब तुमने ये जलसा किया, ये जलसे जो होते हैं उसको जलसा नहीं बल्कि एक रात का मदरसा समझा करो। क्या समझा करो बोलो? अब जरा इल्म हासिल करो, जरा पड़ोसी को देखना कितना इल्म है, कितना इल्म है। अपने ऊपर गौर करना, क्योंकि मदरसे नहीं थे। ये जो मदरसे में पढ़े ना, इनको छोड़ के एक बात कहता हूं, लग रहा है नोट ज्यादा देते हैं, तकरीर लेकिन समझ। अरे वाह, अल्लाह ताला बरकत अता फरमाए। अब जरा सुनो, गौर करो प्यारे, जरा सुनो। हमारे यहाँ मदरसा होता है ना, अब देखना इस तरफ से लेकर के इधर तक एक जुमला दूंगा, अंबिया और रसूलों के बाद। तवज्जो रखो मेरी तरफ, मैं बहुत आराम से सेट कर रहा हूं, पहले सुन लो। अंबिया और रसूलों के बाद सबसे अफजल वाला हजरत अबू बकर सिद्दीक। सुभान अल्लाह, सुभान। बोलो है कि नहीं? खलीफा अव्वल, अंबिया और रसूलों के बाद सबसे अफजल कौन है? हजरत अबू बकर सिद्दीक। मगर यहां से लेकर के यहां तक किसी को हजरत अबू बकर सिद्दीक का नाम मालूम नहीं। अगर हो तो खड़े होकर बता दो, मुझे मालूम था। क्योंकि गांवों में, अब मदरसे नहीं, गांवों में ना, जहां पे जलसों का फायदा बताऊं मैं तुम्हें, जहां पे शादियों में रंडियां नाचती थी, जहां पे शादियों में बैंड बाजे बजते थे, जहां पे शादियों में ढोल ताशे गाजे बाजे होते थे, ये नौजवान इस उम्र के बच्चे डीजो पे नाचते थे। आज जलसों की वजह से अल्लाह ने इनको ये तौफीक दी है कि अल्लाह और रसूल का जिक्र करा। सुभान अल्लाह, सुभान। वरना बड़े बूढ़े मर गए, उन्हें पता ही नहीं था। आज भी देखो इस दुनिया में जी रहा था, अंबिया रसूल के बाद सबसे अफजल वाला, उनका नाम हजरत अबू बकर सिद्दीक का नाम पता ही नहीं। और जरा इम्तिहान लो गिरबान में जाकर, अगर तुम्हारे यहाँ किसी का इंतकाल हो जाए, तुमने देखा हो, इंतकाल होने के बाद जनाजा तैयार कर दिया, जनाजा तैयार, चारपाई पर मुसल्ला बिछा दिया गया, इमाम साहब खड़े हो गए, नमाजी सफे बना रहे हैं, मगर उन्हीं में से आए हुए मेहमानों में से और गांव वालों में से आधे इधर खड़े, आधे इधर खड़े, कुछ लोग नमाज जनाजा पढ़ रहे हैं। जो इधर खड़े हैं, क्या वो मुसलमान नहीं? कैसा मुसलमान जिसको नमाज जनाजा ही याद नहीं? जो इधर खड़े हैं, क्या उनको नमाज जनाजा याद नहीं? तीजे में बिरयानी तो खुद तोड़ के खाते, 40 में भी खाते हो, मगर वो बेटा जो अपने बाप की जमीन जोत रहा, जो अपने बाप के घर में रह रहा, अपने बाप का सारा कुछ कारा कमा रहा, बाप दुनिया से गया, अब बेटा
नहीं पढ़ाने के लायक। इतना खूब पता, वैसे बहुत चालाक है। बड़े से बड़े चक्रोट पहले होते थे खेतों में, आधा मैंने काट लिया, आधा आपने काट लिया, इतनी छोटी मेंढ छोड़ी। और सुबह को जब उठा गया ना, तो सुबह को जाकर के फावड़ा भी टेढ़ा ही मार दिया, ऐसे ऐसे मार दिया, टेढ़ा फावड़ा। जलसों में जब ये बात सुनोगे तब पता चलेगा जलसों से क्या कामयाबी हुई। ये मदरसा है, एक रात का मदरसा, इसको मदरसा समझो। अल्लाह अल्लाह जरा गौर करो। देखा मेंढ पे इन्होंने पेड़ लगा दिए, तो मैंने मिट्टी चढ़ाते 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 मेंढ उधर कर दी, खेत अपने के, पेड़ अपने खेत में। अब झगड़ा हो जाएगा, साहब ये तो मेरे हैं। मैंने जो पेड़ लगाया तो कल्ले निकले, कल्ले, मतलब बिल्कुल दिल में जगह नहीं। अब जरा ये तो देखे यार, हमें नमाज जनाजा याद नहीं समझ में, और नमाज जनाजा है कितनी सी। नमाज में जो सुभाना पढ़ते हो वही है, एक लफ्ज पढ़ती है, सुभानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका व तबारक अस्मुका व तआला जद्दुका व जल्ला सनाउका व ला इलाहा गैरुक। वजल्ला सनाओ का एक लफ्ज पढ़ती है, नियत बांधी अल्लाहु अकबर, दुरूद पढ़ा अल्लाहु अकबर, दुआ पढ़ी अल्लाहु अकबर, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह, अस्सलाम वालेकुम। इतनी सी नमाज जनाजा। इस मुसलमान के 20 साल का, 40 साल का, 50 साल का हो गया, नमाज जनाजा ही पता नहीं। और सुनो माँ बाप ना इतने भोले हैं, इतने सीधे हैं, इतने सज्जन हैं। अम्मी और अब्बू ना इतने सीधे, आंखों में पर्दा डाले पड़े, पर्दा। बताऊं कितना सीधा, बता दो थोड़ी सी। बिल्कुल भोला, कुछ नहीं जानता, कुछ नहीं जानता, फसाद फैलाने के लिए बहुत है, वैसे कुछ नहीं जानता। ये बात किताबों की नहीं है, हमारे घर की, तुम्हारे घर की। अब जरा सोचो, बताओ, जो छोटे छोटे बच्चे हैं, ये इतने बड़े बच्चे सामने बैठे, इधर बैठे, जो 10 रुपए कमाने के लायक नहीं है, 10,000 का मोबाइल कहां से चला रहे हैं? 10,000 का मोबाइल जिंदगी में आग लगा दी, आग। इस बच्चे से तीसरा कलमा सुन लूं तो याद नहीं होगा, अब्बा कहां है? तीसरा 5वां कलमा याद नहीं, और बच्चे को तो छोड़ो, अब्बा को नमाज जनाजा याद नहीं। माफ करना, मैं तुम्हें डांटने रही हूं, इस्लामी रिश्ते के मेरे भाई हो, मैं वो डॉक्टर हूं जो कड़वी दवा पिला हो सकता है तुम्हारे किसी काम में आ जाए, जल्द से कराया करो। इससे तुम्हारे एक तो उलमा आएंगे तो घर की बलाएं वबाएं बस्ती की निकलेंगी, और दूसरा तुम्हारे घरों में वो इल्म जाएगा कि तुम्हें मदरसों में नहीं मिलता। तुम जा नहीं सकते मदरसों। ए बच्चों, मदरसे में भी पढ़ाता हूं, बैठ जाओ, तवज्जो। अल्लाह अल्लाह, जरा पूछो इस अब्बा से कि 10 रुपए कमाता नहीं, 10,000 का मोबाइल। कल कोई देखियो पटेल में पड़ा हुआ मोबाइल, ऐसे पड़ा हुआ मोबाइल चलाता हुआ मिलेगा। और जितने निकम्मे हैं, निठल्ले हैं, नाकारा हैं, खटारा हैं, सबसे ज्यादा वही मोबाइल चलाते हैं। लग जाओ, बुरा लगे तो, जो बात सच है वो सच है, सबसे ज्यादा। और अब्बा की हमदर्दी देखिए, तुम खुद सोचोगे कि हम अब्बा हैं कि दुश्मन औलाद के। अब्बा को देखो, अब्बा भावपुरा में कम से कम 50 घर ऐसे होंगे जिनके लड़कों पे नहीं बल्कि लड़कियों पे भी मोबाइल होगा। कितना अब्बा सीधा विचार। इस अब्बा से इतना पूछो, अब्बा जी ये बताओ, जवान बेटियों को मोबाइल दिया है, इसे मोबाइल की क्या जरूरत है? इसके ट्रक चल रहे हैं, इसकी बसें चल रही हैं, इसके कारखाने चल रहे हैं, इस लड़की की फैक्ट्री चल रही है, इस लड़की का हवाई जहाज चल रहा है, इस लड़की की ट्रेनें चल रही है, कि मोबाइल के बगैर कारोबार ठप हो जाएगा, ट्रेनों में आग लग जाएगी, ट्रक डूब जाएंगे, हवाई जहाज फट जाएंगे। है किसी की लड़की? कम से कम 3 रोटी खाओ, ढेर की अकल रखो। नुकसान बताओ,
नुकसान भी तो सुनते जाओ। वो लड़की जो कभी भावपुर से निकल के बाहर नहीं गई, अगर उसे मुरादाबाद रामपुर में छोड़ दो घर नहीं मिले, मगर उसके बाद बंबई का फैशन कहां से आया बोलो? उसकी आस्तीन कैसे कटी बोलो? उसके बाद वो बड़े बड़े जूड़े, वो खूंटे कहां से आए बोलो? वो बड़े बड़े पलाजो, वो शरारे गरारे, कौन कौन से लाजो कहां से आए बोलो? किसने दिया ये? मोबाइल की देन है ये। मोबाइल में देख रही है, मोबाइल में। अब्बा बड़ा भोला भाला सी। कल को अगर तुम्हारे यहाँ शादी हो तो रिजल्ट सुनो, भावपुर के गई और मुसलमानों, कोई कहता कि जलसे से क्या फायदा, अगर ये कहे तो ये भी सुन ले, कान खोल के सुन लो। अगर तुम्हारे यहाँ पर शादी हो, अगर 50 लड़कियां हो या औरतें हो, एक भी अल्लाह की बंदी ढंग के कपड़े नहीं पहने होगी। अब्बा जानबूझ के आंखें बंद करे पड़ा। पहला जमाना कितना प्यारा था यार। कोई बहन अपने भाई के सामने बगैर दुपट्टे के निकल नहीं सकती थी। कोई बहन अपने भाई के सामने गूंगी हो जाती थी, बोलती नहीं थी। और आज अद्धे अद्धे कपड़े पहने शादियों में सबसे ऊंची जगह खड़े होकर 2-4 लड़कियां ठिट्टे मारती हुई मिलेंगी, और जितने लफंगे लड़के हैं वो भी उधर ही लौंदगी करते हुए मिलेंगे। नहीं देख रहे हैं कि ये हमारा जानबूझ के अंधे बने पड़े। सबको पता है कैसा बाप है वो जिसकी जवान बेटी बगैर दुपट्टे के उसके सामने घूम रही है, उसे थोड़ी भी शर्म नहीं है। ये तो किताबों में नहीं मिलेगी ना। कम से कम हम मोहल्ले को नहीं देख सकते, गांव को नहीं देख सकते, अपने घर को तो देख सकते हो। उंगली कट जाए तो तकलीफ, हाथ कट जाए तो तकलीफ। आज इस्लाम को पांवों के नीचे रौंदा जा रहा है, इस्लामी तहजीब जो थी उसको खत्म किया जा रहा है। कोई मतलब नहीं उससे, कोई मतलब नहीं। अब जरा कुरान सुनो, कुरान की आयत पढ़ता हूं। जिनकी बेटियां बगैर दुपट्टे के घूम रही है, जिनकी बेटियां शादियों में फैशनीले कपड़े पहन रही है, जरा सुन ले। अल्लाह फरमाता, या अय्युहल्लज़ीना आमनू कू अनफुसकुम व अहलीकुम नारा। ईमान वालों, अपने आप को और अपने घर वालों को जहन्नम की आग से बचाओ। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। अपने आप को और अपने घर वालों को जहन्नम की आग से बचाओ। किसकी जिम्मेदारी है? अम्मा इस लायक नहीं हुई, ये मेरी कम से कम बहनें बैठी हैं 15-20 ऐसी होंगी जो मां है। क्या अम्मा इस लायक नहीं हुई कि अपनी बेटी को दुपट्टा उड़ाती? तो अम्मा क्या उड़ाएगी? अम्मा तो और पहले नंगे सर घूम रही है। बेटी का तो पलाजो थोड़ा छोटा, अम्मा का तो पूरा 2 बड़ा इतना बड़ा। कौन उड़ाएगा दुपट्टा? सबसे पहला मदरसा मां की गोद। और जब मदरसा ही बिगड़ा हुआ हो तो तौबा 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 तौबा। ये बातें वो हों जो घरेलू हमारी आपकी। बेटी को, जवान बेटी को मोबाइल की क्या जरूरत है? कोई बता सकता? अरे वो यूट्यूब चलाएगी तो कहां चलाएगी, फेसबुक चलाएगी तो कहां चलाएगी, व्हाट्सएप चलाएगी तो कहां? कौन इसका ऐसा रिश्तेदार है अलग से? इस अब्बा ने इंतजाम कर दिया, ये बेटी मोबाइल इस्तेमाल करती रही। कम से कम कुछ तो अकल रखे हम बेटियों की हिफाजत कर रहे हैं। बुजुर्गों ने इसीलिए कहा टीवी घर में ना रखे ताकि उसमें नाचने वाली, नाचती हुई सब औरतें आती आगे। अब तो हर लिहाज में नाच कूद चल रहा। बेटी को मोबाइल दे दिया 10-12 हजार का, दिन भर चार्ज हो रहा है और रात को डिस्चार्ज। रात के 2-2 बजे तक मोबाइलों पे बात हो रही है, रात के 12-12 बजे तक मोबाइलों पे बात हो रही है, तुम्हें पता ही नहीं चल रहा। और अम्मा को सब पता है मेरी बेटी कहां बात कर रही है। और अगर अम्मा को पता नहीं चल रहा तो फिर ये अम्मा बनी क्यों है? बच्चे तो पैदा जानवर भी कर देता है।
بچے تو پیدا کوئی بھی کر، یہ تو انسان ہے نا. کیا ایسی اماں ہے، چلو ابا تو چلا گیا کام کرنے، تمہیں پتہ نہیں ہے بعض گاؤں میں ایسی ہو گئی ہے، ہندو مسلم تک ایسے ہو گئی. آپ کو کیا پتا ہے؟ اس ماں کو سب پتا ہوتا ہے میری بیٹی کہاں بات کر رہی ہے. جب بالکل گھڑا بھر جاتا ہے، بے عزتی سر پہ آتی ہے تو روتی ہوئی آتی ہے، ابا کو نہیں بتاتی ہے، پھر آتی ہے روتی ہوئی، پتہ نہیں میری بیٹی تو بڑی شریف تھی، پتہ نہیں کسی نے جادو کرا دیا، پتہ نہیں میری بیٹی کو کوئی ہوائی اثر ہو گیا، پتہ نہیں میری بیٹی پہ جن آ گیا، پتہ نہیں کیا ہو گیا، 15 دن سے میری بیٹی کا دماغ خراب ہے، اب پتہ نہیں کیا ہو گیا، ورنہ میری بیٹی تو گھر سے نکلتی نہیں. اب اتنا موٹا لٹھوری اماں پوچھے کہ کیوں ہوا، کہیں مجھ پہ بھی جن آ گیا، اور اتنا مارو دقت. اس کا کام تو کمانے کا ہے نا. میری بات تھوڑی بری لگے گی لیکن حقیقت بولتا ہوں. کتنے پیارے لوگ تھے، کتنے ان بزرگوں سے پوچھو، ان کی زندگی بڑی پیاری زندگی گزری ہے یار. چھوٹا بھائی پوچھو ان سے، چھوٹا بھائی بڑے بھائی کے سامنے بیڑی نہیں پیتا تھا، اتنا ادب تھا. جو بڑے بھائی نے کہہ دیا سارے بچے وہی کرتے تھے، اتنا ادب تھا. اور آج ابا کہہ رہے ہیں لگائیے یار بیٹا، تو گیس بن رہی ہے پیٹ میں، لگائیے. یہ بڈھا ابا کہہ رہے ہیں، کون سنبھالے؟ آگ تو ہم خود لگا رہے ہیں. ابا کہہ رہے ہیں لگائیے. اما دوپٹہ اڑائی، شادی ہے تو سگار میز پہ، سگار دان پہ آدھا گھنٹہ اما کی چٹیاں پڑ رہی ہے. پہلے سب سے زیادہ اما ہی میک اپ کر رہی ہے. اللہ اللہ برا عورت کا یہ مقام ذرا سنے، پیار سنو. عورت یہ وہ جس نے نبی کو جنم دیا، عورت یہ وہ جس نے شہید کو جنم دیا، صحابہ کو جنم دیا، ولی کو جنم دیا، غوث کو جنم دینے والی عورت ہے، غریب نواز کو جنم دینے والی عورت ہے، مگر بال دکھانے والی عورت نہیں، پلازو اور پینٹ پہننے والی عورت نہیں، میک اپ کرنے والی عورت نہیں، راستوں میں کتے بھونکانے والی عورت نہیں، بے پردہ رہنے والی عورت نہیں. وہ عورت تھی جو 5 وقت کی نماز پڑھتی تھی اور تہجد پڑھ کے دعا کرتی تھی، اے اللہ میری اولاد کو نیک اور صالح بنا کر کے پیدا کرنا. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت. علماء اہل سنت حضرت علامہ سید مقیم الرحمان صاحب قبلہ، نعرہ تکبیر. میں تو نا توجہ رکھو، میں تو اتنی باتیں بول بھی لیتا ہوں اور میں پہ کہہ بھی دیتا ہوں، تقریر میں کہہ بھی دیتا ہوں. تم تو اب کسی کو ٹوک بھی نہیں سکتے. اللہ فرمائے کوئی کسی کو ٹوک بھی نہیں سکتا. اگر تم کسی کو ٹوک دو نا، کوئی لڑکا شیطانی کرتا ہو یا غلط چلتا ہو، اس کو ٹوک دو تو وہ لڑکا الٹا پلٹا بول کے اور سیدھا گھر جا کے اپنی اما ابا کو جڑ دے گا، تو اس کے ابا تمہاری ہمدردی نہیں کریں گے، یہ نہیں کہیں گے صحیح ڈاٹا، بلکہ لڑنے آ جائیں گے ساتھ میں. سبحان اللہ. لڑنے آ جائیں گے ساتھ میں لڑنے کہ ہماری اولاد کچھ بھی کرے تم کون ہوتے ہو. پہلے کا ادب تھا. اب کوئی لڑکی اگر وہ دوپٹہ الٹا سیدھا سا اوڑے پہنے تم ٹوک دو تو اپنی عزت کا خطرہ ہے اور اس کے گھر والے لڑ جائیں گے اور جہاں یوں ہو جائے گی اور سیدھے سیاست میں وہ ادھر پردھان کا یہ ادھر پردھان کا، بس لڑائی. ایک جگہ تو کم بختوں نے مدرسے میں تالا ڈلوا دیا. ایسے کہتے ہیں ہمارے مدرسے نہیں بن رہے، مسجد نہیں بن، ایک جگہ مسجد میں تالا ڈلوا دیا. اندازہ لگا یہ کون تھے؟ مسلمان. آپس میں لڑ گئے، لڑائی جھگڑے اتنے ہو گئے وہاں تک گئے، یہ بھی نماز نہیں پڑھے کہ ہم بھی ایس ڈی ایم نے آگے تالا ڈال دیا. بہت اچھا کام کیا. اگر ہمت تھی نا تو اپنے گھر میں تالا ڈلواتے
اللہ کے گھر میں تالا لگا دیا ہے. اگر ٹریکٹر بھی نکل گیا نا تم اتنے چوکنے ہو رہے اتنے چوکنے ہو رہا ہو, چاہے آدھا گھنٹہ سن لو, میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں 2 گھنٹہ سن لو. ایک آدمی کوئی کمیٹی والا ادھر ٹہلتا رہے گا, اگر کوئی ایسی بات دیکھے گا تو وہی ہم لوگ روک دیں گے, ہمیں بھی لڑائی جھگڑا کرنے نہیں ہے. مگر چاہے آدھا گھنٹہ سن لو مگر اطمینان سے سن لو, تاکہ میں موضوع, میرا میٹر یہ تو ہے نہیں کہ میں جو رٹ کے لایا ہوں تو آنکھیں بند کر کے دھوں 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 کر کے چلا جاؤں, تمہاری سمجھ میں آئے یا نہ آئے, میرا وہ میٹر نہیں ہے. میرا میٹر یہ تمہیں دیکھ کے میری تقریر ہوتی ہے. میں موضوع بنا کے لاتا ہوں, نکال کے لاتا ہوں کہ نصیحت کی باتیں کروں, افراتفری سے گڑبڑا دیتے ہو. سمجھ میں آ رہے؟ اگر سننا ہے تو چاہے آدھا گھنٹہ یا 1 گھنٹہ توجہ سے سنو, تاکہ جلسہ تمہارے یہاں کامیاب ہو جائے. ایک تھوڑا نا ایک شخص ایسا تھا, یہ بھی بتا دوں, ہر چیز کو بتانا چاہیے. ایک شخص ایسا تھا حضرت, دیکھو دنیا یہ 5 انگلی برابر نہیں ہوتی, اسے اللہ والوں سے یا ولیوں سے شہیدوں سے کچھ دل میں نفرت سی تھی, اللہ اس کو ہدایت نصیب فرمائے. تو وہ کہتا تھا ارے سنی لوگ یہ جلسے کرتے, اس سے کوئی ثواب ہے, یہ ہے اور یہ خرچ ہو گیا, وہ ہو گیا, تو ہو گیا, ایسا کرے ویسا کرے, کسی غریب لڑکی کی شادی کرا دے, اس طریقے کی بات ہے. میں نے کہا اچھا چلو, اس وقت یہی بات دکھائی دیتی ہے. ہم اپنے بچوں کی شادی میں کئی لاکھ روپے خرچ کرتے ہیں. شادی کا مطلب ہے نکاح کرانا, امام صاحب کو لے جاؤ مسجد میں جا کے نکاح کرا دو, اور باقی جو بچ رہے ہیں 2,95,000 تو مسجد میں لگا دو. آخر یہ تم نے جو 10-10, 20-20, 50-50 روپے اکٹھے کر کے جلسہ کیا, اس کا کچھ فائدہ ہے کہ نہیں؟ یہ میں پوچھتا ہوں اپنے آپ سے اور جواب دیتا ہوں. سننا چاہ رہا ہوں. اگر میں کسی اپنا فتویٰ دوں, کس کا فتویٰ دوں, تو ہو سکتا کہ یہ کہہ دے میں سید صاحب کی بات نہیں مانتا, اور اگر میں کسی اور عالم کا فتویٰ دوں سناؤں تمہیں, تو ہو سکتا ہے وہ یہ کہہ دے میں ان کی نہیں مانتا. اگر بریلی والوں کا فتویٰ پڑھ کے سناؤں تو دیوبند والے کہتے ہم نہیں مانتے, اور دیوبند والوں کا سناؤں تو بریلی والے کہتے ہم نہیں مانتے. دلی والوں کا لکھنؤ والے, لکھنؤ والوں کا دلی والے نہیں مانتے. اب میں کہہ دوں ہندوستان والوں تو پاکستان والوں کا ہم نہیں مانتے, پاکستان والوں کا سنا ہندوستان والا, لیکن مخالفت تو پھر بھی رہی, بات تو وہی کی وہی رہی. مگر آج تم نے بلایا تو حق ادا کر کے جاؤں گا, سن لینا, توجہ سے سننا. آج میں ایسے مفتی کا فتویٰ سناؤں, ایسے مفتی کا, اگر وہ ایمان والا, چاہے دیوبند کا, بریلی کا, دلی کا, لکھنؤ کا, ہندوستان کا, پاکستان کا, پوری دنیا میں کہیں کا بھی ہو, وہ اس مفتی کو مانے گا. اگر اس مفتی کو نہ مانے تو اس کا ساز و سامان, اس کا پلندہ جہنم کو. کون سا ایسا مفتی ہے جس کو سب مانیں گے؟ اس مفتی کا نام بتاؤں اور فتویٰ بھی سناؤں. توجہ ہے, اور مفتی صاحب کا نام ہے سیدنا حضرت ابو بکر صدیق. سبحان اللہ, سبحان اللہ. ان سے پوچھو آقا ابو بکر صدیق, آپ نے تو نبی کا زمانہ دیکھا, آپ نبی کے ساتھ غار حرا میں رہے, غار ثور میں رہے, غار ثور میں رہے, یہاں تک کہ سانپ نے کاٹ لیا انگوٹھے میں, پھر بھی آپ روتے تو رہے مگر نبی کو نہیں جگایا. بہت ساری جنگوں میں رہے, آپ نے نبی کی موجودگی میں نماز بھی پڑھائی, نبی کا دامن پکڑا, نبی کو دیکھا. آپ سے بہتر کون جانے گا؟ یہ بتاؤ میلاد شریف پر نبی کے نام پر جلسہ و جلوس میں کچھ خرچ کرنے میں ثواب ہے یا ایسے ہی خالی؟ لیکن دلیل تو چاہیے. میں ایسے ہی بتا کر کے نہیں جا رہا ہوں, میں نے پہلے کہا ذمہ داری سے بولوں گا. حضرت ابو بکر صدیق سے پوچھو, ابو بکر صدیق آپ بتاؤ آپ کا کیا فتویٰ, تو سنو. حضرت ابو بکر صدیق کہتے ہیں میلاد کے بارے میں پوچھتے ہو, نبی کے نام پہ خرچ کرنا
سنو حضرت ابو بکر صدیق کہتے من انفق درہما علی قراءۃ مولد النبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم وکان رفیقی فی الجنہ. سبحان اللہ. میں نے عربی بھی اس لیے پڑھ دی سب کوئی دانت سبھی کچھ بند ہو جائے. اب ترجمہ کرو تاکہ کوئی کہ اپنی طرف سے ترجمہ کر کے چلے گئے, کیونکہ ان کی عربی زبان تھی تو جو انہوں نے کہا وہی انہی کی نقل میں نے کر دی. اب تمہیں سمجھانے کے لیے ترجمہ کرتا ہوں, کر دوں. حضرت ابو بکر صدیق بولے من انفق درہما علی قراءۃ مولد النبی صلی اللہ علیہ وسلم, کہتے ہیں جس نے بھی نبی کے نام پہ ایک درہم بھی خرچ کیا. اس دور کا روپیہ کیا تھا؟ کہا اگر ایک درہم بھی یعنی ایک روپیہ بھی خرچ کیا, یہ حضرت ابو بکر صدیق کہتے ہیں نبی کے نام پہ اگر کسی نے ایک روپیہ بھی خرچ کیا وَكَانَ رَفِيقِي فِي الْجَنَّةِ, وہ جنت میں میرا پڑوسی ہوگا. اب اس سے بڑا فتویٰ کوئی اور ہو سکتا ہے؟ نبی وہ حضرت ابوبکر صدیق کہتے ہیں وَكَانَ رَفِيقِي فِي الْجَنَّةِ, وہ جنت میں میرا ساتھی ہوگا, دوست ہوگا, پڑوسی ہوگا. اللہ, تو جو یہ کام کرتے ہیں تم نے یہ کام اچھا کیا غلط بولو؟ ارے اچھا کیا. یہ تو حضرت ابوبکر صدیق جنہوں نے نبی کو دیکھا. میں آج کے مولویوں مفتیوں کی سنائی نہیں رہا ہوں. کوئی کہ میں ان کی نہیں مانتا, کوئی کہ میں ان کی, اور جھگڑا کر کے چلے جاتے ہیں. اب کوئی مائی کرا لیے کہے میں ابوبکر صدیق کی نہیں مانتا تو ہم لکھ کے دیتے ہیں جہنم میں جا. جو حضرت ابوبکر صدیق کی نہیں مانے ایمان ختم. مگر سنو فتویٰ تو سنا دی اگر اجازت ہو, دل کو اطمینان کے لیے ایک مفتی صاحب کو اور رکھوں. بے شک بے شک فتویٰ کی دنیا میں آ گئے کہ سن لو بات پکی کر دو. ایک مفتی صاحب کو اور سنو گے, ایک مفتی صاحب کو اور سنو گے. یہ بھی اتنے پیارے ہیں نا, اتنے پیارے مفتی ہیں, اگر ان کا نام سنو گے نا تم مچل جاؤ. ان مفتی صاحب کا نام کیا سنو, سیدنا حضرت عمر فاروق اعظم. سبحان اللہ. میرے نبی کہتے ہیں نا میرا عمر جس راستے سے نکل جاتا ہے نا شیطان اس راستے کو چھوڑ دیتا. یہ وہ عمر ہے. حضرت عمر سے پوچھو آقا عمر آپ نے نبی کا چہرہ دیکھ کر کے کلمہ پڑھا, ایمان لائے, آپ کیا کہتے ہیں؟ آپ کیا کہتے ہیں؟ حضرت عمر فرماتے ہیں من انفق درہما علی قراءۃ مولد النبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. ابو بکر صدیق نے کہا تھا, انہوں نے کہا من عظم مولد النبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فقد احیا الاسلام. حضرت عمر کہتے ہیں جس نے میلاد پڑھوایا, نبی کے میلاد کی تعظیم کی, جلسہ کرایا کروایا, جلسے کی تعظیم کی, نبی کے نام پہ خرچ کیا, فرماتے فقط احیا الاسلام, اس نے اسلام کو زندہ کر دیا. سبحان اللہ. اور کیا لوگ ہیں صاحب, اور کیا لوگ ہیں. اللہ, میں تو وہ اوپر کے فتوے اٹھا رہا ہوں کہ اب ذرا بھی گنجائش کسی بھی فرقے والا ہو, گنجائش چھوڑی نہیں رہو. میں کہا کہ جھگڑا چھوڑ کے جاؤں گی, جب بات بتاؤں تو ایک دم بالکل منہ پہ ہی نہ رکھوں. یہاں پہ توجہ ہے نا, سن رہے ہو سب لوگ, جوش میں اور ہوش میں دونوں ہو, ہوش میں بھی پورے ہو. دیکھ لیے امتحان بھی ہو سکتا, ہوش میں ہو نا تو پھر ہاتھ اٹھاؤ, دیکھو کون کون سننا نہیں چاہتا. ہم مجھے پتا چلا کتنے ہوش میں ہو, اور میں کہہ رہا ہوں امتحان ہو سکتا ہے. اندازہ لگا. اچھا تمہارا کمیٹی والا بھی بولے ہماری بھی سمجھ میں نہیں آ رہا.
ہم بھی سننا نہیں چاہتے ہیں. پتہ چل گیا ہم کتنے ہوش میں. اللہ کے بندو تبھی تو انگوٹھا لگاؤ گے, دستخط کرو گے جب پوری بات سن لو گے. پوری بات سنی نہیں ہے. یہ بھی معلوم ہے, یہ بھی ہماری کمی ہے. کمی نہیں, یہ خوبی کہہ لو, یہ بھی ہماری ہے. ہم نے تمہیں سیلف اسٹارٹ کر دیا. ہم جگہ یہ والا ہاتھ اٹھاؤ, یہ والا ہاتھ اٹھاؤ, ادھر دونوں ہاتھ اٹھا کے بولو. مشکل سے بیچاروں کا گرمائیا ہی بیٹھا تھا تب وہ بولے صحیح ہے صاحب آ گیا, دونوں ہاتھ اٹھا, بولے نہ تو نکال دی گرمائی سب. تمہاری بھی کمی نہیں ہے, تم بھی سوچ رہا تھا چلا جو بھی مگر سیلف اسٹارٹ. اللہ کا بندہ یہ میں نے اس لیے کہا جلسوں میں جوش میں اور ہوش میں دونوں رہا کرو. ایک مولوی صاحب تقریر کر رہے تھے, بولے فلاں صاحب کی اماں کا انتقال ہو گیا, نیچے سے بولے سبحان اللہ. تو یہ تو سوچ لیا کرو نا کہاں سبحان اللہ کہنا ہے, کہاں الحمدللہ کہنا ہے, کہاں جوش میں رہنا تو کہاں ہوش میں رہنا. تمہارا ذہن فریش ہو گیا تو پھر بولو, اجازت ہے نا. ہاتھ اٹھوا دو, اب سوچ سمجھ کے اٹھاؤ گے. اب میں نے پہلے کہہ دیا دیکھیں امتحان لے سکتا ہوں, بولے ہاں لے لو. مجھے کیا پتا بھاؤ پور کے سبھی فیل ہو جائیں گے. فیل نہیں ہوئے, تم سوچ رہے تھے کہ حضرت کوئی پلٹا تھوڑی مار دیں گے. تم بھی یہ سوچ رہے تھے, مگر میں نے اس لیے پلٹا مارا ابھی گردن کٹی نہیں ہے اور تم بانٹنا بوٹنا شروع کر دیے. سمجھ گئے اشارہ. بہرحال سنو, دو مفتیوں کو میں نے پیش کر دیا اور دونوں ایسے مفتی ہیں جو ٹاپ کے ہیں, ان کا جواب نہیں لا سکتے. تم نے اپنے گھر بار کو چھوڑا, بچوں کو چھوڑا, میری بہنیں بیٹھی ہیں یہاں پہ, سب بیٹھے ہیں. اللہ تم سے زیادہ انہوں نے پٹیلا چھوڑا بیچاروں نے. ان کا مجھے بڑا دکھ ہے, پٹیلا چھوڑ گیا. کل کو تم بیٹھ لیو 1 گھنٹہ زیادہ, توجہ نہیں توجہ. میں اس لیے کہہ رہا ہوں تاکہ تمہیں تھوڑی ہنسی بھی آ جائے, مسکراتے ہوئے تمہاری تھکاوٹ بھی دور رہے. توجہ, یہ دو مفتی اور اچھا ایک مفتی صاحب کو اور پیش کرنا اجازت ہے. امام صاحب قبلہ تم نے تو نہیں اٹھایا تھا ہاتھ؟ نہیں میں نے پوچھنا پڑے گا. ہاں نہیں امام صاحب کا یقین کر لو, کوئی بات نہیں. اللہ سنو, ایک مفتی صاحب کو اور پیش کروں, ان سے پوچھو یہ بات. ارے ان مفتی صاحب کا بھی بڑا کیا کہنا, یہ بھی بڑے لاجواب. بے شک بڑے پیارے مفتی صاحب اگر آ جاتے ہاتھ چوم لیتے, ان کے پاؤں کی دھول اگر سر پہ لگ جاتی, ہماری قسمت کا ستارہ بلند ہو جاتا. ان مفتی صاحب کا نام حضرت عثمان غنی. سبحان اللہ. ان سے پوچھو عثمان غنی, آپ تو نبی کے ساتھ میں رہے, آپ جو بات بتائیں گے وہ صحیح بتائیں گے. ان لوگوں نے یہ تک خرچ کیا ہے, پنڈال لگایا, لائٹیں لگائی, نذرانے, اور انہوں نے ہمارے بھائی نے پتہ نہیں کیا نام ہے, اتنا شاندار کھانا کھلایا. اللہ تعالیٰ برکتیں عطا فرمائے. اور سارا یہ کام کیا, انہیں کچھ ثواب ملے گا یا نہیں؟ تو حضرت عثمان غنی کا فتویٰ سنو, کہتے ہیں من انفق درہما علی قراءۃ مولد النبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فکأنما شہد غزوۃ بدر وحنین. حضرت عثمان غنی کہتے ہیں میلاد پر, جلسے پر, نبی کے نام پر اگر کسی نے 1 روپیہ 1 درہم بھی خرچ کیا, گویا اس کو اتنا ثواب ملے گا, اتنا جتنا کہ جنگ بدر اور جنگ حنین میں شریک ہونے والے کو ثواب ملتا ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. ان کا فتویٰ تو اور آگے, فَكَأَنَّمَا شَهِدَ غَزْوَةَ بَدْرٍ وَحُنَيْنٍ. یہ بات نکل آئی تو میں فتووں کی طرح چل پڑا, ورنہ تو اصلاحی گفتگو ہو رہی تھی, اور ابھی ہوگی اتنی جلدی تھوڑی چھوڑ دوں گا. تم نے بھی اتنی دور سے بلایا, تھکنے بھی نہیں دوں گا, سمجھے. اللہ اللہ
देखो कंबल ओढ़ ओढ़ खा रहा है माशाल्लाह। तवज्जो। अब मेरी तरफ देखो, एक मिनट तो देख लिया करो, हट जाया करो, थोड़ा सा छोड़ दो, लिहाज पे नहीं बैठा, लिहाज पे नीचे बैठो। तवज्जो। हज़रत उस्मान, अरे कंबल वाले मुझे क्या पता मेरी शागिर्द है ये। हाँ स्टाफ नहीं शागिर्द, समझ रहे? अल्लाह ये 3 मुफ्ती हो गए, टाम मदन से आए नहीं। इनके यहाँ भी 27 जनवरी में मेरी तारीख है, मगर मेरी तबीयत ये चाह रही है आखिर में एक मुफ्ती साहब को और रखूं, फिर आगे बढ़ूं। जी जी रख दूं। इतने प्यारे मुफ्ती साहब है ना, नाम सुनोगे तो मचल जाओगे। इन मुफ्ती साहब का नाम दामाद पैगंबर, फातिह खैबर, जनाब हैदर, अली शेर खुदा, मुश्किल कुशा अली मुर्तजा। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। इनका इल्म था